آئیں, آپ کے ساتھ ہیں, کچھ بھی آپ کے مسائل ہوں انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے وہ حال ہوتے رہیں, پذیرائی آپ کے لیے جو ہے جو کچھ ہم سے ممکن ہے ہم کرتے رہیں گے انشاءاللہ. جی ویری گڈ, ٹھیک ہے, اس میں جو کچھ پرسنلی ہم سے ہو سکا وہ بھی ہم بھی کریں گے. منارٹی ونگ کا میں نے پہلے ہی وہ ذکر کیا تھا, میں نے اس دن بھی یہ کہا تھا جی کہ منارٹی ونگ جو ہے یہ ہمارے جسم کا ایک حصہ ہے. میں نے اسلام آباد میں بھی یہ کہا تھا کہ میں میری نظر میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی ہم سے علیحدہ نہیں ہے, یہ جس طرح ہمارے باقی ونگز ہیں, خواتین ونگ ہے, اسٹوڈنٹ ونگ ہے, لائرز ونگ ہے, اسی طرح ہمارا ایک منارٹی ونگ ہے, باقی یہ ہم میں کوئی ان میں کوئی فرق نہیں ہے, ہمارے جسم کا حصہ ہے, کہ جسم کے کسی ایک حصے کو بھی تکلیف ہو تو پورے جسم کو تکلیف ہوتی ہے. تو یہ انشاءاللہ کبھی یہ نہ سمجھیں کہ ان میں اور ہم میں کوئی خلیج ہے یا دوری ہے, یہ ہمارا پراپر ایک جسم کا ایک حصہ ہے, رہیں گے اور ان کا کوئی بھی مسئلے مسائل ہوں گے وہ بھی انشاءاللہ پرسن خود میں اس کو خود واچ کروں گا. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ جی, تھینک یو ویری مچ. آخر میں پھر ایک دفعہ جو ہے میں سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ یہاں پہ تشریف لے کے آئے, اور ڈسٹرکٹ کی سطح پہ انشاءاللہ یہ میٹنگ کا سلسلہ جاری رہے گا. آپ کی میٹنگز آپ جس طرح ہوتی ہیں اس طرح کرتے رہیں, کنٹینیو رکھیں, 15 دن بعد آپ کنٹینیو رکھیں انشاءاللہ. میری کوشش ہوگی کہ میں یہ اپنی ایک دفعہ یہ میٹنگز ختم کر دوں, میں پورے انشاءاللہ میری کوشش ہے کہ کے پی اور پھر سندھ اور پنجاب میں جو ہمارے ڈسٹرکٹ پہ جہاں جہاں تنظیمیں موجود ہیں میں خود جانا چاہ رہا ہوں وہاں پہ, میں ڈسٹرکٹ وائز اپنے دورے ختم کر کے تو میں دوبارہ یہاں سے پھر ایک دفعہ اسٹارٹ کروں. ٹھیک ہے انشاءاللہ, بہت شکریہ. اس سے پہلے کہ آج کی میٹنگ کا اختتام کریں, میں قومی وطن پارٹی ڈسٹرکٹ ایبٹ آباد